لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الحسين عليه السلام: إني خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي. بہت وقت نہیں لینا ہے، آپ جانتے ہیں ہر سال کی طرح سے، لیکن اس سال پانچ منٹ آپ کو آمادہ کرنے کے لیے میں نے جس فقرے کو امام کے عنوان کلام قرار دیا ہے، امام حسین نے اپنے قیام کا مقصد بیان فرمایا ہے، فرماتے ہیں: انی خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، میں نکلا ہوں تاکہ اپنے نانا کی امت میں اصلاح کر سکوں. سوال اس بات کا ہے کہ دو محرم کو امام حسین علیہ السلام کربلا پہنچے، دس محرم کو شہید ہو گئے، یہ آٹھ دن میں امام، یا مکہ بھی جوڑ لیجئے، چھ مہینے میں امام حسین علیہ السلام کی ذات سے کون سی اصلاح ہو گئی؟ بجائے اس کے کہ ہم نے دیکھا کہ دس محرم کو تڑپا تڑپا کے شہید کر دیا گیا، شہادت کے بعد بچوں کو دیار بدیار پھرایا گیا، کون سی اصلاح ہوئی؟ وہ بات سمجھ میں آتی ہے اب، جب یزید کی طرف سے پیغام ملا کہ ہم نے آزاد کر دیا. اور توجہ رکھیے گا، دو منٹ، جب یزید کی طرف سے پیغام ملا ہم نے آزاد کر دیا، جناب امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا: میں پھوپھی سے پوچھ کے تب جواب دوں گا. پھوپھی اما، ہم آزاد کر دیے گئے. یزید کہتا ہے: چاہے یہاں رہو چاہے مدینہ جاؤ. آپ ہر آدمی سے سوال ہے، جناب زینب کو کیا جواب دینا چاہیے تھا؟ سوال ہے. جب کربلا سے چلی تھی، امام حسین علیہ السلام کی لاش بے گور و کفن پڑی ہوئی تھی، ہاں، پہلا جملہ کیا ہونا چاہیے تھا؟ بیٹا، بھیا کی لاش بے کفن چھوڑ کے آئی ہوں، جلدی سے سامان سفر تیار کرواؤ، ہم کربلا جائیں گے بھیا کی زیارت کو. انصاف سے بتائیے، کہنا چاہیے تھا کہ نہیں کہنا چاہیے تھا؟ آج تک کسی سے سنا آپ نے کہ ایک بار بھی جناب زینب نے کہا ہم کربلا جائیں گے؟ آپ کو ہم کو زیارت کا زیادہ حق ہے یا سگی بہن کو؟ ہم کو آپ کو زیارت کا زیادہ حق ہے یا امام سجاد کو؟ بجائے زیارت پہ جانے کے لیے کیا کہا؟ جب سے میرا بھیا مارا گیا ہے میں نے اپنے بھائی کا ماتم نہیں کیا ہے، یزید سے کہہ دو ایک مکان خالی کرا دے تاکہ اپنے بھائی کا ماتم کر سکوں. میں نے کہا پانچ منٹ لوں گا آپ کا، اس پر بس غور کر لیجیے، آگے مصائب پر. بی بی، جیسے اتنے دن برداشت کیا، ایک ہفتہ اور برداشت کر لیجیے، کربلا پہنچیے گا، مجلس بھی ہوگی، ماتم بھی ہوگا، زیارت بھی ہوگی. یہ مجلس کے لیے اتنا کیوں پریشان ہے کہ زیارت کو پیچھے کر دیا مگر پہلے مجلس ہوگی؟ جواب سمجھ میں آتا ہے آپ کے؟ بس تو توجہ کر لیجیے، مولا کائنات کو غدیر میں اٹھا کے پیغمبر نے کہا: من کنت مولاہ فہذا علی المولا. سوا لاکھ کا مجمع تھا، تیس برس کے اندر اندر کوفے میں علی نے پوچھا: تم تھے غدیر میں؟ اور سامنے مولا کے منہ پہ کہنے والے نے کہا: یاد نہیں آ رہا ہے. جو واقعہ سوا لاکھ کے بیچ ہوا، تیس سال میں علی کے منہ پہ انکار ہوا کہ نہیں ہوا؟ مرکز شہر، بیچ شہر میں جناب فاطمہ کا گھر تھا، جلا دیا گیا. آج بات کیجئے، اور یار یہ سمجھ میں بات نہیں آتی، جو شہر کے بیچ کا واقعہ ہے اس کو بھلا دیا گیا، جو سوا لاکھ کے بیچ کا اعلان ہے اس کا علی کے منہ پہ انکار کر دیا گیا. کربلا تو واقعی صحرا کی بات تھی، کربلا تو واقعی بیابان کی بات تھی، کربلا تو واقعی جنگل کی بات تھی،
کتنے دن واقعہ رہتا؟ 10 سال، 20 سال، 50 سال، 100 سال، دھیرے دھیرے کربلا ختم ہو جاتی، سب بھول جاتے. آج اگر کوئی آپ سے کہتا کہ امام حسین کی لاش پہ گھوڑے دوڑائے گئے، آدمی کی عقل میں ارے یہ کیسے ہو سکتا ہے، رسول اللہ کا لواسا، کسی کی عقل میں نہ آتی بات. شاید جناب زینب نے سوچا بھیا کی زیارت بعد میں کروں گی، لیکن جو بات واقعہ ہمارے بابا کے غدیر کے ساتھ ہوا ہے وہ بھیا کی کربلا کے ساتھ نہیں ہوگا. لہذا پہلے حسین کی قربانی بچانے کا انتظام. مجلس، اب سمجھے یہ مجلس کتنی اہم ہے، یہ جلوس کتنا اہم ہے. زینب جیسی ذات نے حسین جیسے بھائی کی زیارت کو پیچھے رکھا ہے، مجلس کو مقدم کیا ہے، اور یہی مجلس ہے. اب سمجھ میں آئے گا. آپ پوچھئے امام حسین، مولا آپ کہہ رہے ہیں میں اصلاح کے لیے آ رہا ہوں، ایک ہفتے میں کون سی اصلاح ہوئی؟ عجب نہیں امام کا جواب آئے، یہ آج 1400 سال سے تم کو دین میرے ہی نام پر تو بتایا جا رہا ہے. یہ انتظام ہے حضرت زینب کا، دین بتانے کا بہترین ذریعہ ہے. لہٰذا ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ جب اتنا بڑا سسٹم بنا کے حضرت زینب گئی ہے تو ہماری ذمہ داری ہے کہ اس سسٹم کا انتظام استعمال بصیرت کے ساتھ ہونا چاہیے، سمجھداری کے ساتھ ہونا چاہیے، انجوائے کے لیے نہ ہو. واقعی جو مقصد تھا امام حسین کا آیا ہمارے جلوس سے پورا ہو رہا ہے؟ ہم کو اس پر توجہ کرنا چاہیے. جو مقصد تھا مجلس کے قیام کا جناب زینب کی، وہ پورا ہو رہا ہے؟ ہم کو اپنی مجلس میں اس کا لحاظ کرنا چاہیے. اس لیے شاید اہل بیت نے کہا بھی ہے کہ تم بتاؤ تو ہم کیا کہہ رہے ہیں. اتنا اعتبار ہے امت پر اہل بیت کو کہ انہوں نے کہا ہماری بات بتاؤ تو، یہ اتنے شریف ہے کہ مانیں گے. امام کا فقرہ ہے، لو یعلم الناس محاسن کلامنا لتبعونا، اگر لوگوں کو ہمارے کلام کی خوبیاں پتہ چل جائیں لوگ یقیناً پیروی کریں گے. لہذا ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان جلوسوں میں، ان مجلسوں میں ہم وہ بتائیں جو اہل بیت چاہتے ہیں، ہم وہ کہیں جو حسین چاہتے ہیں. سب نے اپنے اپنے اعتبار سے کہا. میں اپنے حصے کی 2 باتیں سنا کے جانا چاہتا ہوں، اور یہی جو ہے راستہ ہے مصائب پر جانے کا. آپ بزرگوں سے معافی کے ساتھ، ایک عیب جو میرے اندر تھا بھی اور کسی حد تک ہے بھی، وہ جنرل عیب ہے، اس پر اہل بیت کی ایک بات کہہ کے ختم کرنا چاہتا ہوں. دنیا آباد کرنا چاہتے ہو، آخرت آباد کرنا چاہتے ہو، اہل بیت نے سکھایا غصہ مت کرو، دنیا بھی کامیاب ہے آخرت بھی کامیاب ہے. اور یہیں سے میں دھیرے دھیرے چل رہا ہوں. یہ درس ہے اہل بیت کا، میں چاہتا ہوں کہ آج یہ درس لے کے جائیں آپ. ایک غلام تھا امام کے، امام زین العابدین علیہ السلام سے چل رہا ہوں، امام سجاد علیہ السلام کے یہاں کچھ مہمان آئے تھے. غلام تندور سے پتیلا سالن کا لے کے چلا، پتیلی پتیلا جو بھی تھا، کچھ ہڑبڑ میں تھا، کھولتا ہوا سالن اتفاق سے پلٹ گیا امام زین العابدین علیہ السلام کے ایک بچے کے سر پر. یہ روایت سنیے آپ. فقتل، اس سالن پلٹنے کی وجہ سے امام کا بچہ مر گیا. وقت تحیر الغلام، وہ بیچارہ ہڑبڑا گیا جس سے یہ کیس ہوا. جانتے ہیں امام کا اخلاق کیا تھا؟ فرماتے ہیں کوئی بات نہیں، تم نے جان بوجھ کے نہیں کیا ایسا، یہ اخلاق امام نے سکھایا ہے. ہم سچے حسینی اس وقت ہیں جب امام کی راہ پر چلیں. ایک دن گھر سے نکلے، فلقی رجل فسب، ایک آدمی ملا لگا امام کو گالیاں بکنے. غلام اور نوکر چاکر دوڑے، امام نے خبردار کنارے ہٹ جاؤ تم لوگ. امام اس کے پاس گئے، شاید تم کو ہمارے بارے میں پوری طرح پتہ نہیں ہے، کوئی دشواری ہے، کوئی پریشانی ہے، بولو. یہ ابا جو دوش پہ تھی امام کے، اس کے دوش پہ ڈال دی، 1000 درہم دلوایا، مسکرا کے چلنے لگے. وہی آدمی جو گالی دے رہا تھا نا، جذباتی ہو کے چلا کے کہتا ہے اشہد انک من اولاد الرسول، میں گواہی دیتا ہوں واقعی آپ اولاد رسول ہیں.
یہ سکھایا اہل بیت نے. یہ مجلسیں اس لیے ہوتی ہیں کہ ہم آپ کو یہ باتیں بتائیں کہ ایک شیعہ کا کیسا اخلاق ہونا چاہیے, ایک مسلمان کا کیسا اخلاق ہونا چاہیے. اور یہ وہ اخلاق تھا, یزیدیوں سے کلمہ پڑھوایا ہے امام سجاد نے. بس آ گیا میں, یزیدیوں سے کلمہ. غصے سے آپ کچھ نہیں کر سکتے, جوش سے آپ کچھ نہیں کر سکتے. اہل بیت کی سیرت پہ چلیے گا تو کامیابی ہے. یہ قافلہ شام میں داخل ہوا, بس ختم ہوئی بات. ایک بوڑھا آدمی امام کے سامنے آیا ناقے کے پاس, جو منہ میں آیا کہتا ہے کہ اللہ کی حمد, اس نے امیر المومنین یزید کو فتح و نصرت عطا کی اور تمہارا تمہارے باپ کا جھوٹ ظاہر کیا. غصے کی بات ہے کہ نہیں ہے؟ جلال کی بات ہے کہ نہیں ہے؟ مرنے مارنے کا موقع ہم آپ ہوتے کرتے یا نہ کرتے؟ لیکن سنیں گے آپ امام نے کیا کیا. نہایت نفاست کے ساتھ فرماتے ہیں, اقرأت القرآن یا شیخ؟ بزرگوار, دیکھیے وتھ فلی رسپیکٹ, پورے احترام کے ساتھ, جبکہ یزید کو امیر المومنین کہہ رہا ہے, تعریف کر رہا ہے, اس کے باوجود امام نے اخلاق کا دامن نہیں چھوڑا. اقرأت القرآن یا شیخ؟ بزرگوار, قرآن پڑھایا آپ نے؟ قال الشیخ نعم, ہاں پڑھائے. اقرأت هذه الآية قل لا اسألكم عليه اجرا الا المودة في القربى؟ قال الشیخ نعم, ہاں پڑھائے. فرمایا وہ قربا ہم ہیں جس کی محبت کا اعلان ہو رہا ہے. اقرأت هذه الآية واعلموا انما غنمتم من شيء فلله خمسه وللرسول ولذي القربى, جو تم کو مال غنیمت ملے اس میں خمس ہے, اللہ کے لیے, رسول اللہ کے لیے, قربا کے لیے. قال الشیخ ہاں پڑھا ہے. فنحن القربا, و قربا ہم ہیں. اقرأت هذه الآية وآت ذا القربا حقه, قربا کو ان کا حق دے دو. فدک والی آئے. قال الشیخ نام ہاں. امام نے کہا ہم وہی قربا ہیں. آخری, اقرأت هذه الآية انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت وَيُطَحِرَكُمْ تَطْحِيرًا. قال الشیخ نام ہاں پڑھائے. کہا ہم وہی اہلِ بیت ہیں بھیا جس کی طہارت کا قرآن میں اعلان کیا گیا ہے. وہ آدمی جو یزیدی ہے, یزید کو امیر المومنین کہہ رہا ہے, امام سجاد کو کذاب ابن کذاب جھوٹا کہہ رہا ہے, اپنے اخلاق سے. دو منٹ نا, امام نے کیسا پلٹا ہے اس کو. وہ کہتا قسم کھاؤ تم لوگ وہی ہو. اور امام نے فرمایا واللہ لنحن ہم, خدا کی قسم ہم وہی ہیں. اب وہی بوڑھا پلٹ گیا, آ کے کہتا اے فرزند رسول معاف ہو جاؤں گا, اے فرزند پیغمبر معاف ہو جاؤں گا. امام نے کہا بالکل, ان تبت تاب اللہ علیک, توبہ کر, اللہ قبول کرنے والا ہے. اس نے توبہ کی. فبلغ یزید ابن معاویہ حدیث الشیخ فامر فقتل. یزید تک اس بوڑھے کی توبہ کی خبر پہنچی, مار دیا گیا. وہ اپنی جگہ ہے, لیکن جہاں کے لوگ امام کو خارجی کہہ رہے تھے, جھوٹا کہہ رہے تھے, یزید کو امیر المومنین کہہ رہے تھے, جہاں کے لوگ امیر المومنین کو بے نمازی کہہ رہے تھے, جہاں کی عورتیں اس قافلے کا تماشا دیکھنے آئی تھی, یہ اہل بیت کے اخلاق نے, کردار نے ایک آپ کو سنا دیا نا, ایسا پلٹا ہے شام کو کہ اب تاریخ کہتی ہے جب یہ قافلہ جانے لگا تو وہی عورتیں جو تماشا دیکھنے آئی تھیں, وہی عورتیں اب اہل بیت کو رخصت کرنے کے لیے آئی ہیں. ہمارے بزرگوں کا کہنا ہے ایک عورت ایسی نہیں تھی جس کے جسم پر سیاہ لباس نہ رہا ہو. آگے آگے قافلہ ہے, پیچھے پیچھے شام کی عورتیں ہیں. ایک منزل ہوا, یہ قافلہ آگے بڑھ جائے, یہ شام کی عورتیں واپس ہو جائیں کہ اچانک جناب زینب نے اپنی سواری روکی, محمل کا پردہ ہٹایا, شام کی عورتوں پر ایک نگاہ ڈالی. سمجھ گئے آپ نا شہزادی کیا کہنے جا رہی ہیں؟ مجلسوں میں بڑے ہوئے نا, ایک نگاہ ڈالی. فرمایا اے شامیوں, ایک زمانے تک ہم تمہارے بیچ رہے, اب جا رہے ہیں,
تم سے کچھ نہیں چاہتے، بس ایک خواہش ہے۔ پہنچ گئے نا کہ کیا خواہش ہے؟ ہم جب آئے تھے ہمارے ساتھ ایک 4 برس کی بچی تھی جس کو بلبل حسین کہتے تھے، سب سے زیادہ وطن کو یاد کرتی تھی۔ ہم تو جا رہے ہیں، یتیمہ کو تمہارے بیچ چھوڑے جاتے ہیں، بس تم سے اتنی درخواست ہے ہماری بچی کو اکیلا نہ چھوڑ دینا، کبھی کبھی اس کی قبر پہ آ کے ایک شمع روشن کر۔ قافلہ آگے بڑھ گیا۔ امام سجاد علیہ السلام فرماتے، چلتے چلتے ایک ایسی جگہ آئی جہاں سے 2 راستے تھے، ایک سیدھا مدینے جاتا تھا، ایک کربلا ہوتا ہوا جاتا تھا۔ امام فرماتے، وَقُلْنَا لِلدَّلِيلِ مُرَّ بِنَا عَلَىٰ طَرِيقِ كَرْبَلَا، ہم نے اپنے رہنما سے کہا ادھر سے چل جو راستہ کربلا ہوتا ہوا جاتا ہے۔ اب یہ قافلہ کربلا کی طرف چل پڑا ہے۔ 20 سفر کی تاریخ تھی، چہلم کا دن تھا جب یہ قافلہ کربلا کے قریب پہنچا ہے۔ آج تو سوشل میڈیا ہے نا، کتنے لوگ ہیں جو جاتے ہیں چہلم میں، میں گیا تھا ایک جگہ پچھلے سال کی بات ہے، تو 2-3 دن کے بعد کچھ لوگ آئے ملنے کے لیے 24-25 سفر کو، کہنے لگے مولوی صاحب معاف کیجیے گا، ہم تھے نہیں، آپ سے مل نہیں پائے، آج ہی آئے ہیں۔ ہم نے کہاں گئے تھے؟ کہنے لگے کربلا۔ ہم نے کہا ماشاءاللہ چہلم کی زیارت؟ وہ کہا نہیں۔ ہم نے کہا تب؟ کہا ہم لوگ وہاں زائروں کی خدمت کے لیے جاتے ہیں۔ ہندوستان سے، پاکستان سے، دبئی سے، کویت سے، ایران، دنیا بھر سے لوگ جاتے ہیں کاہے کے لیے؟ حسین کے زائروں کے استقبال کے لیے، ہاں، حسین کے زائروں کی خدمت کے لیے۔ ارے یہ پہلا چہلم ہے، حسین کی بہن آ رہی ہے، ہے کوئی استقبال کرنے والا؟ ہے کوئی امام سجاد کا استقبال کرنے والا؟ جزاکم ربکم۔ روایت کہتی ہے رسول اللہ کے بزرگ صحابی جابر ابن عبداللہ انصاری اپنے غلام کے ساتھ کربلا پہنچے ہوئے ہیں، اچانک جابر کے کانوں میں شور کی آواز آئی۔ غلام سے کہتے ہیں دیکھ یہ شور کیسا ہے، کوئی لشکر ہے؟ اگر ابن زیاد کا لشکر ہو ہم کہیں اپنے آپ کو چھپا لیں، اور اگر تو نے یہ خبر سنا دی کہ میرا مولا آزاد ہو کے آ رہا ہے میں تجھے آزاد کر دوں گا۔ غلام آیا، کہا جابر امام سجاد اپنی بہنوں اور بھوبھیوں کے ساتھ آ رہے ہیں۔ آ کے جابر راستے میں کھڑے ہو گئے، اللہ نہ کرے اس میں بہت سے لوگ ہیں جن کو میں جانتا ہوں، دیکھ رہا ہوں، پردیس میں رہتے ہیں، اللہ سب کو پردیس میں آفت سے محفوظ رکھے۔ خدا نخواستہ پردیس میں اگر کسی کے ساتھ کوئی آفت آ جائے، مصیبت آ جائے، آدمی روتا ہے، تڑپتا ہے، بلکتا ہے، دھیرے دھیرے جیسے وقت گزرتا ہے آدمی بھولنے لگتا ہے، لیکن چاہے جتنا وقت گزر جائے جیسے ہی کوئی اپنا دکھائی پڑتا ہے سارا منظر یاد آ جاتا ہے نا۔ روایت کہتی ہے جیسے ہی امام سجاد کی نظر جابر پر پڑی مولا کو ایک ایک جگہ یاد آنے لگی۔ روایت کہتی ہے حضرت نے جابر کا ہاتھ پکڑا، جابر آؤ، آؤ جابر، میں بتاتا ہوں کہاں کیا ہوا ہے، ایک ایک جگہ لے کے آئے۔ جابر ہا ہونا قتلت رجالونا، جابر یہاں ہمارے مرد ذبح کیے گئے، ہا ہونا ذبحت اطفالونا، جابر یہاں ہمارے بچے مارے گئے، ہا ہونا حرقت خیامونا، یہاں ہمارے خیمے تھے جابر جلائے گئے، ہا ہونا صبیت نساؤنا، جابر یہ جگہ وہ ہے جہاں ہماری عورتوں کو اسیر کیا گیا۔ ایک سوال کا جواب آپ دے دیجئے، آگے بڑھتا ہوں۔ امام سجاد مرد ہے نا، امام سجاد امام ہے، معصوم ہے،
उसके बावजूद सारी बातें याद आ रही हैं, एक एक जगह याद आ रही हैं। ज़रा इंसाफ से बताइए, जब इमाम का हाल ये है तो ज़ैनब का हाल क्या हुआ होगा? रुबाब का हाल क्या हुआ होगा? सुनाऊंगा आपको। आज जो काफिले जाते हैं, सबसे ज्यादा काफिला कहां रुकता है? करबला में। मशहद 4 दिन, नजफ 4 दिन, सामर्रा 1 दिन, काजमैन 1 दिन। सबसे ज्यादा काफिला कहां रुकता है? करबला में। कम से कम 10 दिन, हफ्ता भर है ना। आज हम आप जाते हैं करबला, सबसे ज्यादा करबला में रुकते हैं। ये जो काफिला आया है, पता है कई दिन करबला में रहा है? चेलुम के दिन तो पहुंचे हैं ना 20 को, और ये मेरी कमिलमी कही है, जिहालत कही है, मुझे नहीं मालूम टाइम क्या था। दोपहर में पहुंचे, दोपहर बाद पहुंचे, असर के वक्त पहुंचे, शाम हो गई, इतना पता है। 20 को पहुंचे, 21 को पूरा दिन रहे हैं, अचानक 22 को इमाम सज्जाद ने कहा काफिला तैयार को, सबको मदीने चलना है, कोई करबला में नहीं रहेगा। आप सोचिए क्यों, 20 को तो पहुंचे ही थे, 22 को चले गए, 1 दिन पूरा, बस 2 दिन। मौला मौला, अरे इसमें रुबाब है मौला, इसमें ज़ैनब है मौला, 2 दिन नहीं रुकने दीजिएगा। अजब नहीं इमाम कहे जाके इनकी हालत तो देखो, हालत बताऊं, रिवायत कहती है बीबियां बार बार इमाम की कब्र पे आती थी, चीखती थी, अपने आप को इमाम की कब्र पे गिरा देती थी बेहोश। और जब नहीं इमाम फरमाया अगर इनको रख दिया हमने हफ्ता भर, ये रोते रोते मर जाएंगी। काफिला तैयार हो गया, 22 सफर को ये काफिला मदीने के लिए चलने लगा, सारी तैयारियां हो गई। ज़ैनब ने देखा सब तो हैं, रुबाब नहीं है। पता है रुबाब कौन? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पूरा कलाम है, अशआर है जनाब रुबाब के सिलसिले में। उसमें एक मिसरे का मफहूम यह है, मुझे वो घर अच्छा नहीं लगता। जिसमें रुबाब और सकीना ना हो। रुबाब नहीं है। ज़ैनब समझ गई, आई कब्र इमाम पर, देखा रुबाब इमाम की कब्र पर है। रुबाब काफिला वतन जा रहा है, रुबाब चलो। सर उठाया, कभी भी एक बात कहूं बुरा तो नहीं मानिएगा? बोलो। तो आपके बेटे मारे गए, आपका भाई मारा गया, लेकिन आप मदीने जाइएगा तो कम से कम अब्दुल्ला है ना। अरे मैं किसके लिए एक बेटी कैद खाने शाम में छोड़ के आ गए, वालियो वारिस की कब्र सामने। जैसे भी हुआ राजी किया गया, काफिला चल पड़ा। 2 जुमले खत्म दुआ, मदीने में अभी दाखिल नहीं हुए हैं। अल्लाह उस बच्चे को जजाए खैर दे। हमारे एक शागिर्द जब गए ज़ियारत के लिए मदीने, वो लड़का ले गया, मौली साहब यही वो जगह है मदीने के बाहर, अब तो शहर के अंदर है, मदीने के बाहर इमाम सज्जाद ने काफिला रोक दिया, बस अंदर नहीं जाएंगे, यही ख़त्म किया मैं, काफिला रोक दिया। बशीर को बुलाया, बशीर तुम्हारा बाप शायर था, तुम भी कुछ शायरी वरी कर लेते हो? जी मौला। का जाओ मदीने में हमारे आने की इत्तला कर दो। बशीर अंदर गए और अब मदीने में टहल टहल के पढ़ना शुरू किया, या अहल यसरिब ला मुकाम लकुम बिहा कुतिल हुसैन फद मुईम इदरार। हुए मदीने वालों, अब मदीना रहने के, एक हंगामा हो गया मदीने में, पब्लिक बिलबिला के घर से निकल पड़ी, क्या है बशीर का उधर काफिला ठहरा हुआ है। खुद बशीर कहते मैं एकदम तन्हा रह गया मदीने में। इतने में किसी ने बशीर से कहा, बशीर
बहुत समझ बूझ के बात करना। ये जो सामने बुजुर्गवार आ रही है ना, ये अब्बास की माँ है, अली की जौजा है। आई बशीर, क्या खबर लाया है? बशीर ने सोचा कि हुसैन की शहादत इनसे न बतानी पड़े, मैंने एक बेटे का नाम ले दिया, मारा गया। कहा बशीर हुसैन की बता, मैंने दूसरे बेटे का नाम लिया। बशीर हुसैन का क्या हुआ? तीसरे बेटे, मैंने सोचा आपकी अब्बास का नाम ले लेंगे तो फिर हमको बताना नहीं पड़ेगा, जवाब सुनेंगे आप। बीबी ने कहा बशीर हुसैन की क्या खबर है? बशीर ने कहा आपका बेटा अब्बास भी मारा गया, सुनेंगे क्या कहा उम्मुल बनीन ने? फरमाती है बशीर वुल्दी वमा तहतल खदरा फदा उल्ले अभी अब्दिल्लाह। ए बशीर, जो कुछ आसमान के नीचे सब हुसैन पर कुर्बान। अरे मेरे हुसैन की क्या खबर लाया? अल्लाह अकबर। बस आखिरी बात बशीर कहता है कि मैं तकरीबन तनहा रह गया, किसी सूरत से मजमे को चीरता फाड़ता इमाम तक पहुंचा। इमाम के लिए कुर्सी रखी गई, सारे मदीने वाले मदीने के बाहर, या क्यों कहिए पहली मजलिस हो रही है मदीने के बाहर, सारी पब्लिक इसी तरह बैठ गई, इमाम के लिए कुर्सी रख दी गई। आप बताइए एक दिन में मौला मदीने वालों को कौन कौन से मसायब सुना दे। कुछ देर तक तो इमाम बयान करते रहे, जानते हैं आखिरी फकरा क्या है? फरमाते हैं मदीने वालों, मैं कहाँ तक पढ़ूंगा, कहाँ तक तुम सुनोगे, बस इतना सुन लो कि पैगंबर ने हमारी मोहब्बत के लिए जो कुछ कहा था, अगर हमसे दुश्मनी के लिए कहते तो ये यजीदी इससे ज़्यादा नहीं कर सकते थे। कि इतने में ये देखा आपने ना, रास्ते भर कहीं हर जगह ये स्याह परचम लगे हैं, वहाँ जहाँ इमाम रुके थे मदीने के बाहर, ठहरे थे कुछ देर के लिए, वहाँ ऐसे ही स्याह परचम नस्ब कर दिए गए थे। अब मुझे नहीं मालूम, नहीं पढ़ पाया मैं, नहीं मिल पाया मुझको कि कहाँ थे मोहम्मद हनफिया, लेकिन यह है कि जब यह वाकया हुआ तो उस वक्त मदीने में मोहम्मद हनफिया नहीं थे, हुसैन के भाई हैं, अली के बेटे हैं। जहाँ थे इत्तला मिली, वहाँ से तेज़ी के साथ भागते हुए उधर आए, अभी करीब नहीं पहुँचे हैं, दूर से ये स्याह परचम देख लिया मोहम्मद ने, पता है आश्र क्या हुआ, ख़त्म कर दिया मैं, घोड़ा दौड़ता जा रहा, मोहम्मद हनफिया स्याह परचम पर नज़र है, दौड़ते दौड़ते एक मरतबा दौड़ते हुए घोड़े से बेहोशी के आलम में मोहम्मद हनफिया घोड़े से गिर पड़े। किसी ने इमाम सज्जाद से कहा आका चचा की खबर लीजिए, गिर गए बेहोश हो के। इमाम सज्जाद आए, मोहम्मद हनफिया का सर जानू पे रखा, थोड़ी देर में जो होश आया, कहते एक मर्तबा आँख खोली, इमाम सज्जाद को देखा, फरमाते यबन अखी बस खत्म हो गई। अब ये पढ़ने की नहीं है, तसव्वुर कीजिए उस वक्त मजमे का क्या आलम हुआ होगा। आँख खुली, इमाम सज्जाद को देखा, फरमाते यबन अखी आईना अखी आईना खलीफा तो अभी, ए मेरे भैया की निशानी, मेरा भाई कहाँ है, मेरे बाप का जानशीन का। इमाम तड़प गए, फरमाते या अम्मा जे तो का यतीमा, चचा हम यतीम हो के आए। السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك وعلى جدك وأبيك، السلام عليك وعلى أمك وأخيك، السلام عليك وعلى الأئمة المعصومين من ذريتك وبنيك، السلام عليك وعلى المستشهدين بين يديك
ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس، السلام عليك يا أنيس النفوس، السلام عليك يا سلطان العرب والعجم، علي بن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان، مولا يا صاحب الزمان، هم لوگوں کی طرف سے اپنے جد کا پرسہ قبول کر لی. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا مظهر الإيمان، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك، واجعلنا من أعوانك وأنصارك، ورحمة الله وبركاته.